ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون چل پڑا ہے سورہ جمعہ کی آیت نمبر 9 اور 10. اس آیت کا ایک شان نزول ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے تھے. ایک تجارتی قافلہ آیا تو بہت سے صحابہ کرام تجارت کی غرض سے، خرید و فروخت کی غرض سے اس قافلے کی طرف چلے گئے. غربت بھی بہت زیادہ تھی اور تجارتی قافلے بھی کبھی کبھار آیا کرتے تھے. شام سے تجارت ہوتی تھی سال میں کوئی ایک دو مرتبہ. ہماری طرح نہیں کہ ہر وقت قافلے آ رہے ہیں اور پورٹ پہ رش لگا ہوا ہے، جہاز آ رہے ہیں. تو ان تجارتوں سے عربوں کی معیشت وابستہ تھی. وہ تجارتیں تو باہر سے ہوا کرتی تھیں. تو بہت سے حضرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو منبر پہ ایسے کھڑا چھوڑ کے، آپ خطبہ دے رہے ہیں، بہت سے صحابہ چلے گئے یہ سوچ کر کہ خطبہ تو نبی سے سن لیں گے، نماز میں شرکت بھی ہو جائے گی، مگر یہ قافلہ ہاتھ سے نہ نکل جائے، تجارت اس میں نقصان نہ ہو جائے. جو خرید و فروخت کرنی ہے تو جلدی سے کر لیں. کوئی چیز آتی ہے نا تو لوگوں کی ایک دم خواہش ہوتی ہے کہ دیکھیں کیا مال آیا ہے. یہ صحابہ کرام سے ایک خطا ہوئی تھی اور دور نبوی میں اس قسم کی خطائیں ہوا کرتی تھیں جن میں ہمارے لیے بہت بڑے اسباق تھے. اگر حضرات صحابہ سے یہ خطا نہ ہوتی، یہ غلطی نہ ہوتی، تو ہمیں جمعہ کی نماز کی اہمیت اور اس کے خطبے کی اہمیت اور اس کے احکام کا بھی علم نہ ہوتا. بہت سارے فقہی مسائل اس سے پتہ چلے. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے رہ گئے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے آیات نازل کی اور تنبیہ کی کہ ایمان والو، اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ، جب نماز کے لیے پکارا جائے جمعہ کے دن، فاسعوا الی ذکر اللہ، تو اللہ کی یاد کی طرف دوڑو، وذروا البیع، اور خرید و فروخت کو چھوڑ دو، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. کیونکہ انسان کی فطرت ہے، خاص طور پہ مرد کو تجارت میں دولت میں بہت رغبت ہوتی ہے، تو اس کے ذہن میں یہ خیال آ سکتا تھا کہ میں اپنی تجارتوں کو چھوڑ کے جمعہ کی نماز کی طرف جاؤں، اس میں تو میرا نقصان ہے. تو فرمایا کہ نقصان نہیں ہے، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانو. ہم کہتے ہیں بھائی اگر تیری سمجھ میں بات آ جائے تو پھر میں تجھے حقیقی بات بتاؤں کہ اس میں تیرا فائدہ ہے. تو اللہ بھی فرما رہے ہیں کہ تجارت چھوڑ کے نماز کی طرف آنے میں تمہارا فائدہ ہے. اس آیت میں کئی ساری باتیں پتہ چلی. ایک تو یہ پتہ چل، بلکہ میں مکمل کر دیتا ہوں، پھر اس میں جو احکامات پتہ چلتے ہیں، علم معلوم ہوتے ہیں، وہ انشاءاللہ پھر ایک ہی وقت میں بتاؤں گا. فرمایا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ، پھر جب نماز مکمل ہو جائے،
فانتشروا في الارض پھر زمین میں پھیل لو. وابتغوا من فضل الله اور پھر اللہ کے فضل کو تلاش کرو. واذكروا الله كثيرا لیکن اللہ کا ذکر کثرت سے کرتے رہو. لعلكم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا اب صحابہ کرام کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ یہ جب کوئی تجارت دیکھتے ہیں یا کوئی لہو کوئی ایسی چیز جو صرف دنیا برائے دنیا ہی ہے. انفضوا الیہا تو اس کی طرف چلے گئے. وَتَرَكُوكَ قَائِمًا اور آپ کو ممبر پہ قائم چھوڑ دیا کھڑے حالت میں چھوڑ دیا. قل نبی ان سے کہہ دیجئے ما عند اللہ خیر من اللہو ومن التجارہ اللہ کے پاس جو کچھ ہے جو اللہ کی عبادت کرنے سے اور اللہ کے حکام کو پورا کرنے سے ملے گا وہ خیر من اللہو ومن التجارہ وہ اس دنیا کے لہو و لعب اور تجارت سے بہتر ہے. واللہ خیر الرازقین اور اللہ سب سے بہترین روزی دینے والا ہے. تو یہاں جو شیعہ حضرات ہیں وہ صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, اس آیت کو بھی پیش کرتے ہیں کہ دیکھو تم تو یہ کہتے ہو کہ ان حضرات سے غلطی نہیں ہوتی تھی اور یہ تو معصوم تھے, قرآن نے کیسی سخت ڈانٹ لگائی ہے کہ جب یہ تجارت دیکھی انہوں نے تو نبی کو ممبر پہ کھڑی حالت میں چھوڑ کے سب کے سب چلے گئے اور تجارت میں مشغول ہو گئے. تو یہ کیسے حب رسول رکھنے والے لوگ تھے. تو یاد رکھیے جب کسی کی ایک غلطی کو دیکھا جائے ایک خطا کو دیکھا جائے تو دنیا میں پھر کسی سے بھی عقیدت اور محبت نہیں رہے گی. ایک آدمی ہے جس سے ایک خطا ہوتی ہے اور وہ خطا سے اس طرف اشارہ نکلتا ہے کہ اس کے دل میں اپنے آقا کی محبت نہیں ہے, لیکن سینکڑوں واقعات محبت کے ہوں سینکڑوں واقعات اس بات کی دلیل ہوں کہ ان کے دلوں میں محبت تھی تو آپ اس ایک غلطی کو نظر انداز کرو گے یا ان سینکڑوں خوبیوں پہ پانی پھیرو گے؟ ظاہر ہے فیصلہ کیا جاتا ہے غالب کو دیکھ کر, اکثر اعمال کو دیکھ کر. جہاں اس آیت میں صحابہ کرام کو ایک تنبیہ ہے اور میں نے عرض کیا کہ اس تنبیہ میں بھی حکمت تھی, اگر یہ واقعہ نہ ہوتا تو مجھے اور آپ کو کیسے پتا چلتے وہ احکام جو اس آیت میں بیان کیے گئے ہیں. نمبر ایک, اس میں یہ نہیں ہے کہ سارے کے سارے صحابہ چھوڑ کے چلے گئے تھے, یہ اس آیت میں نہیں ہے, لہذا اس کی بنیاد پر سارے صحابہ کو تانا دینا معاذ اللہ یہ بھی جائز نہیں ہے. تیسری بات یہ کہ یہ اگر ان سے گناہ ہوا تھا تو یہ کس کے لیے ہوا تھا, کس کے حق میں کوتاہی ہوئی تھی؟ اللہ کے حق میں نا, کیا خیال ہے؟ یہ اللہ کے حق میں. تو اللہ تعالی نے جب ان کی کوتاہی کو معاف کر دیا, تنبیہ کر دی اور معاف کر دیا اور رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ کا پروانہ دے دیا کہ اللہ ان سے راضی اور یہ اللہ سے راضی, تو پھر کیسے یہ حق پہنچتا ہے کہ ان کو برا بلا کہا جائے؟ بھئی جس کی غلطی ہوئی تھی وہ انتقام لینے کے لیے آمادہ نہیں ہے اور وہ معاف بھی کر رہا ہے اور ان کے درجات کو بلند بھی کر رہا ہے. تو میں اور آپ کون ہوتے ہیں کہ ہم کہیں کہ بھئی وہ غلط تھے اور ان سے انتقام لینا چاہیے یا وہ واجب الاتباع نہیں ہے؟ اور ایسے واقعات ملتے ہیں, دیکھیں صحابہ کرام میں ایسے واقعات ملے ہیں کہ کسی صحابی سے زنا سرزد ہو گیا اور پھر سزا میں پتھر مار کے ان کو ہلاک کیا گیا. تو یہ واقعہ تو ہوا, لیکن صحابی سے جب خطا ہوتی ہے اور ایک عام آدمی سے خطا ہوتی ہے تو اس خطا کے انداز میں فرق ہوتا ہے. حدیث میں آتا ہے, صحیح ہے بخاری کی حدیث سے, حضرت ماعز رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, شادی شدہ تھے. عرض کیا کہ یا رسول اللہ مجھ سے زنا سرزد ہو گیا ہے, آج ہے کوئی ایسا توبہ کرنے والا جس سے کبھی گناہ ہو جائے تو اس کو اتنی فکر ہو کہ وقت کے نبی سے جا کے پوچھے کہ مجھے توبہ کا کوئی طریقہ بتائیں, مجھ پہ سزا جاری کریں تاکہ میں اسی دنیا میں سزا مل جائے, آخرت کی سزا کا تحمل نہیں ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے, عرض کیا کہ یا رسول اللہ مجھ سے زنا سرزد ہو گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ پھیر لیا اور کوشش کی کہ یہاں سے
چلے جائیں۔ پھر دوسری مجلس میں حاضر ہوئے، عرض کیا یا رسول اللہ مجھ سے زنا سرزد ہو گیا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ انور کو پھیر لیا۔ کوئی اور ہوتا تو کہتا اب میرا جو فرض تھا وہ تو میں نے پورا کر دیا، اب نبی ہی توجہ نہیں دے رہے تو مجھ سے اب قیامت میں سوال نہیں ہوگا۔ لیکن تقوی کا کی انتہا اور معیار دیکھیے کہ دو مجلسوں میں حاضر ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا اور چلتا کر دیا۔ تیسری مجلس میں دوبارہ حاضر ہوئے، پھر چوتھی مجلس میں دوبارہ حاضر ہوئے، چار دفعہ مختلف مجلسوں میں اقرار کیا آپ نے کہ مجھ سے زنا سرزد ہوا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ ان کو رجم کیا جائے۔ کوئی ایسی مثال ملتی ہے آج کے دور میں؟ معلوم تھا ان کو کہ میری سزا کیا ہے، پتھروں سے مار کے ہلاک کیا جائے گا۔ صحابہ کرام ان کو لے کر گئے کھلے میدان میں، جب پتھر مارنا شروع کیے تو انسان کو ایک طبعی تکلیف ہوتی ہے جب پتھر لگتے ہیں، تو وہ برداشت نہ کر سکے اور وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ جب بھاگے ہیں تو صحابہ کرام بھی بھاگے اور ان کو گھیر کے ان کو رجم کر دیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع ملی اس واقعے کی کہ وہ چلے گئے تھے، بھاگ گئے تھے، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا هل لا ترکتموه او كما قال صلی اللہ علیہ وسلم، جب وہ بھاگ گئے تھے تو ان کو چھوڑ کی نہیں دیا تم نے۔ مطلب یہ کہ وہ تو خود ہی سزا جاری کرنے کے لیے آئے تھے، جب خود ہی راضی نہیں ہے تو ہمیں پھر ان کو سزا دینے کی اجازت نہیں ہے، ہم کو چھوڑ دینا چاہیے تھا۔ اسی سے فقہا نے مسئلہ نکالا کہ اگر کوئی شخص خود اقرار کرے کہ مجھ سے زنا سرزد ہوا ہے اور چار مختلف مجلسوں میں اقرار کرے، دیکھ کتنے مسائل پتہ چل گئے۔ نمبر ایک، زنا کے لیے خود اقرار ایک دفعہ کافی نہیں ہے۔ نمبر دو، زنا کے لیے اقرار جب تک قاضی کی مجلس میں نہیں ہوگا، یعنی حاکم کی مجلس میں، یا وہ قاضی جو حاکم کی طرف سے نامزد ہو، کسی اور کے پاس نہیں گئے، کہاں آئے ہیں؟ نبی کے پاس۔ تو علماء نے ایک مسئلہ یہ نکالا کہ زنا کی حد جاری کرنے کے لیے حاکم کا ہونا یا حاکم کے نائب کا ہونا ضروری ہے، کوئی اپنے طور پہ یہ زنا کی حد جاری نہیں کر سکتا۔ یہ مسئلہ علم ہو گیا نہیں ہو گیا؟ یہ اگر صحابی سے غلطی نہ ہوتی تو شریعت پھر ادھوری رہ جاتی یا نہیں رہ جاتی؟ میرے خیال میں بات ہی سمجھ میں نہیں آ رہی۔ تو شریعت ادھوری رہ جاتی نا، ہمیں تو نہیں پتا چلتا کہ شریعت کا یہ حکم کس طرح سے۔ تو چاروں ائمہ متفق ہیں کہ چار مجلسوں میں اقرار کرنا پڑے گا۔ پھر تیسری دفعہ، اچھا چار دفعہ اقرار بھی کافی نہیں ہے، ایک ہی مجلس میں چار دفعہ کہہ دیا یہ بھی کافی نہیں ہے، کیونکہ ہر دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مجلس بدل رہی ہے، تو پتہ یہ چلا کہ مختلف مجالس میں۔ تیسرا مسئلہ پتہ چلا، چوتھا مسئلہ یہ پتہ چلا، بلکہ سب سے پہلا یہ کہ شادی شدہ مرد اگر زنا کر لے تو اس کی سزا کیا ہے؟ کوڑے نہیں ہے بلکہ پتھروں سے مار کے ہلاک کرنا، یہ سزا ہے۔ اور پانچواں مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اگر کوئی شخص خود زنا کا اقرار کرے اور جب اس کو سزا دی جائے اور وہ بھاگ کھڑا ہو تو پھر اس کا تعاقب نہیں کیا جائے گا بلکہ اس کو چھوڑ دیا جائے گا۔ کتنے مسئلے پتہ چل گئے؟ میرے خیال سمجھ میں نہیں آ رہی بات۔ پانچ، چھٹا مسئلہ جو فقہا نے دلالت النص، استدلال ہوتا ہے نا، دلالت النص سے وہ استدلال یہ کیا ہے کہ اگر وہ بھاگتا نہیں ہے بلکہ مکر جاتا ہے بیان دے کے، تو جیسے اس کو بھاگنے کی اجازت ہے رجوع، اس طرح سے رجوع کرنے کی، تو زبان سے بھی رجوع کرنے کی اجازت ہے۔ کہہ دے کہ مجھ سے غلطی ہوئی تھی، میں نے اقرار جو کیا تھا وہ صحیح نہیں کیا تھا، کچھ بھی کچھ گول مول بات کر دے یا اپنے بیان سے اس طریقے سے مکر جائے، تو بھی اس کو چھوڑ دیا جائے گا، کیونکہ اسی کے کہنے پہ مار رہے تھے ہم۔ جب وہ خود ہی نہیں، خود مکر گیا ہے، تو پھر ہم بھی نہیں چھوڑ دیں گے اس کو۔ جبکہ اگر کوئی کسی شخص کے، یہ کیونکہ اللہ کا حق ہے نا، اللہ سزا دے رہا ہے تو اللہ نے یہ سارے قانون بتائے، لیکن مخلوق کے معاملہ ایسا نہیں ہے۔ اگر میں نے اقرار کر لیا ایک دفعہ قاضی کے سامنے کہ میں نے اس سے 2,00,000 روپے چرائے ہیں، اب بعد میں کہہ دوں نا کہ نہیں میں نے نہیں چرائے، میں جھوٹ بول رہا تھا، تو پکڑا جاؤں گا میں، کہیں گے بھائی تو نے خود اقرار کیا ہے۔ المرء یؤخذ باقراره، کوئی بھی شخص جب کسی بات کا اقرار کر لے دوسرے کے لیے تو وہ اس اقرار سے رجوع نہیں کر سکتا۔ اس میں ایک مسئلہ سمجھ لیں، ایک آدمی طلاق کا اگر اقرار کر لے، کچھ دن پہلے ایک مسئلہ آیا، خاتون نے کہا کہ میرے میاں نے مجھ سے پہلے تو بولا کہ میں نے طلاق تمہیں دی تھی گزشتہ دنوں میں، وہ جان چھڑانا چاہ رہی تھی اپنے میاں سے،
पहले तो उसने कहा था, अब वो कह रहे हैं कि मैंने नहीं दी, यानी दी तो नहीं उसने किसी भी वक्त, लेकिन पहले ये कहा था कि मैं तुम्हें माजी में दे चुका हूं, झूठ बोल रहा था, और फिर बाद में कह रहे हैं कि नहीं मैंने नहीं दी, मैं तो मजाक कर रहा था। तो वो जो है ना उस तरह मेरे साथ उसने मजाक की, मैंने कहा हो गई। जब कोई शख्स झूठा इकरार भी कर लेना कि मैंने दी थी, अब वो इस इकरार से रुजू नहीं कर सकता, ये नहीं कह सकता कि मैं तो झूठ बोल रहा था, दी थी तो इसका मतलब है आप सच बोल रहे थे, थी अब हो गई। तो तलाक का झूठा इकरार है, किसी से पैसे खा लिए उसका इकरार झूठा कर लिया कि मैं खाए हैं, अब बाद में बोला मैं तो मजाक कर रहा था, तो ये मजाक नहीं होगा भाई, सही है ना, इसमें तो लोगों के हुकूक जाया होंगे। तो और इस तरह के बहुत सारे शरीयत के अहकाम हैं, लेकिन जिना के बारे में अगर इकरार किया कि मैंने किया था, बाद में मुकर गया नहीं किया था, तो शरीयत कह रही है मान लो कि नहीं किया था। समझ में आ रही है बात, क्योंकि इससे किसी इंसान का हक वाबस्ता नहीं है, इस मुकरने में किसी इंसान का नुकसान नहीं है, अल्लाह का एक हक जाया किया था इसने, अल्लाह ने कहा था ना जिना नहीं करो, इसने कर लिया, तो अब इंतकाम कौन लेगा, अल्लाह। तो उसने कानून दुनिया के मामले में आसान बना दिया, आसान बना दिया कि अगर इकरार कर रहे हैं तो छोड़ दो इसको, कयामत में आएगा तो मैं देखूंगा और ये हम निमटेंगे आपस में इस मसले को। इससे ही भी पता चलता है कि ये जो आजकल हुकूकुल्लाह के मामले में जो गीबतें की जाती हैं कि फला ये चोर है, तो फला चोर तो खैर वो तो दूसरों का नुकसान करता है, उसको तो पकड़ना चाहिए, कोई ऐसा जुर्म कर रहा है जिसका ताल्लुक खालिसतन अल्लाह के हक से है, तो उसके जुर्म पे पर्दा डालने का हुक्म है, उसके राज को फाश करने की इजाजत नहीं है, क्योंकि वो किसका किसका मामला है, वो अल्लाह और बंदे। आप अपने हुकूक का मुतालबा करें, मेरे पास बाज खवातीन के फोन आते हैं, हमारे शोहर ये हुए तो हमारे शोहर, मैं कहता हूं आप ये बताओ कि आपके हुकूक अदा कर रहा है कि नहीं कर रहा, आपके हुकूक अदा कर रहा है तो फिर उसका अल्लाह से क्या मामला है, इसके लिए दुआ करो, और बाकी आपको इसमें दखल अंदाजी की, ज्यादा दखल अंदाजी की इजाजत नहीं है। तो कहती नहीं हमसे क्यामत में सवाल नहीं होगा कि हमारे शोहर ऐसे क्यों थे, मैं कहता हूं नहीं होगा बिल्कुल, आपने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर ली, उनके लिए दुआ कर ली, और जो तबलीग का जो फरीजा था मोहब्बत उल्फत के साथ अपने शोहर को समझा दिया ये गलत है नहीं करते, तो फर्ज अदा आपका हो गया। अल्लाह ने हर एक को तबलीग का दायरा कार जो है ना वो एक हद के अंदर दिया है, उस हद से जो तजावुज करेगा तो मामला क्या होगा, खराब। चंद दिन पहले एक साहब आए कि मैं अपने अब्बा को समझाता हूं, दाढ़ी रखे मगर उनकी समझ अब्बा नहीं थे, ठीक है। तो वो इसलिए कहते हैं कि पैगंबर का अब्बा और वो मुशरिक भी हो और हदीस में उस पर जहन्नम की वईदें भी हों कि वो जहन्नम में माज अल्लाह, यानी उनके बकौल के भाई वो जहन्नम में जाएंगे, तो ये अब्बा को हमने बचाना है, तो चचा पे ले आए बात। तो बात ये कि पैगंबर के अब्बा अगर मोहतरम हैं तो फिर चचा भी तो मोहतरम है, तो अगरचे उतने नहीं लेकिन करीब करीब वो भी तो हैं, तो किस किस को बचाएंगे भाई। तो जो एक जाब्ता अल्लाह ने बता दिया है उसी पर इक्तिफा करना चाहिए कि चाहे पैगंबर का बाप हो, पैगंबर की मां हो, पैगंबर का दादा हो, किसी कोई भी हो, अगर शिर्क करेगा तो अल्लाह ने मुशरिक पर जहन्नम जन्नत को हराम कर दिया है, और ये अल्लाह ने इसलिए कर दिया ये बताने के लिए कि जब पैगंबर अपने बाप को जन्नत में नहीं ले जा सकते तो कोई शख्स ये ना सोचे अपने बारे में कि मेरी औलाद नेक साले होगी तो मैं भी अगर शिर्क का रास्ता इख्तियार करूंगा तो मेरी औलाद मुझे जन्नत की तरफ ले जाएगी। तो ये खुशफहमी दिलों से निकाल दें, और या रसूल अल्लाह मदद के नारे लगाना, या अली मदद के नारे लगाना, या गौसे आजम मदद, ये नारे लगाने वाले अपने बारे में यकीन कर लें कि हमारी औलाद में कोई कितना बड़ा वलीउल्लाह पैदा हो गया, तो अगर हम अल्लाह के सिवा किसी से मदद मांगेंगे तो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने वालिद को जन्नत में नहीं ले जा सकते तो हमारी औलाद हमें कहां से ले जा सकती है, क्योंकि हमारी औलाद तो हजरत इब्राहिम भी नहीं है जिनके पास इतनी कुव्वत थी, इतनी पावर थी, शफात के इतने अहल थे, वो अपने वालिद की शफात नहीं कर सकते, तो हम और आप किस खेत की मूली हैं। तो शरीयत ने एक उसूल और जाब्ता बयान कर दिया वो सबके लिए। तो कितनी बेहतरीन, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद को अंदाज़े बयान था, जब वालिद साहब वो फिर भी नहीं मान रहे, और वालिद का अंदाज लअर्जुमन्नका वहजुरनी मलिया, मैं तुझे पत्थरों से मार के हलाक कर दूंगा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को धमकी दे, पत्थर से मार के हलाक कर दूंगा, रजम कर दूंगा। तो हजरत इब्राहिम ने जब देखा मायूस हो गए। उलमा ने यहां से इस्तदलाल किया कि अगर किसी से बिल्कुल मायूसी हो जाए कि तबलीग से इसको जर्रा बराबर भी फायदा नहीं होगा,
بلکہ اس کے کفر میں اور اضافہ ہوگا تو ایسے موقع پر تبلیغ کرنا پھر جائز نہیں. بعض لوگ کسی کے پیچھے لٹھ لے کے پڑ جاتے ہیں نصیحت کرنے, بھائی نماز کیوں نہیں پڑھتے. پہلے تو وہ کہتا ہے بھائی بس گناہگار آدمی ہوں میں, اللہ دعا کرو اللہ مجھے بھی توفیق دے میں بھی پڑھ لیا کروں. بھائی گناہگار ہو تو اب دیکھو اس نے ایک بات کر دی, تھوڑا سا درمیانی سی پالیسی, مان تو لیا نا گناہگار, اب چھوڑ دو اس کو, پھر کبھی ملے گا تو ہلکی پھلکی سی ڈوز دے دینا. لیکن بعض پیچھے پڑ جاتے ہیں, بھائی گناہگار ہیں تو توبہ کر لو نا گناہ سے, توبہ کر لو چلو آؤ شابش چلتے ہیں مسجد کی طرف. اب اس کے گاہک کے لائن لگی ہوئی ہے دکان پہ اور وہ کدھر مسجد سے وحشت اس کو. اب وہ نہیں بھائی دیکھیں یار اتنی لمبی لائن ہے میں گناہگار ہوں اس کا, دیکھیں گاہک کو نقصان, روزی دینے والا اللہ ہے چلو شابش شابش مسجد کی طرف. اب پیچھے پڑ جاتے ہیں تو نتیجہ کیا نکلتا ہے, تھوڑی دیر میں کہ بھاڑ میں جاؤ ایسی کی تیسی, تمہاری معاذ اللہ نقل کفر کفر نباشا تمہاری نماز کی, تمہارے مولوی ایسے ہوتے ہیں. پھر مولویوں پر آئے گا ایک تقریر پر, یہ مولویوں نے جو ہے نا سارا جو ہے نا وہ بیڑا غرق کر دیا, ان کو تو جو ہے وہ نہ بیوی بچوں کی فکر اور چھوڑ دی اور نمازیں پڑھا, تو وہ کیا کفر بکنا شروع کرے گا نہیں کرے گا. تو جب یہ اسٹیج پہنچ جائے نا, اندازہ ہو کہ اگلا اگر میں نے اگلی خوراک دی تو اندر سے یہ نکلے گا اس کے, ایسے موقع پر پھر خوراک دینے کی اجازت نہیں ہے, چپ کر کے چلے آئیں. تبلیغ والے جیسے جاتے ہیں نا آرام سے محبت سے سمجھا دیا, بھائی مغرب کے بعد بیان ہوگا تشریف لے آئے. اگر وہ کہتے اچھا ٹھیک ہے انشاءاللہ تو چلے جاتے ہیں آگے, یہ نہیں کہ تو بھائی سچ سچ بتاؤ, جھوٹ تو نہیں بول رہے, بول تو دیا آ جاؤں گا, بھائی تو سچ بتا, یہ لکھوا کے دستخط کریں اس کے اوپر. ایسا نہ ہو کیونکہ ہمیں تو سارا دن لوگ ٹوپی کراتے ہیں, 50 آدمی کہتے ہیں جی ہم مغرب کے بعد آ جائیں گے, آتا ان میں سے ایک آدھی ہے, بلکہ بعض دفعہ تو ایک بھی نہیں آتا, تو بہت جھوٹ سن لی ہم لوگوں نے, اس پہ لکھ کے دے دو, اور نہیں آئے تو پولیس بھیجیں گے تمہارے گھر میں. پھر تو اس کا آنے کا ارادہ بھی ہوگا, اگر بھاڑ میں نہیں آ رہا تو بھیج دے پولیس بھیج دے, بلکہ وہ پہلے پولیس بھیج دے گا موبائل, کی دہشت گرد آئے ہوئے ہیں مسجد میں, یہ گھروں میں گھس گھس کے لوگوں کو کھینچ کھینچ کے نکال رہے ہیں. تو وہ طریقہ کیوں, اس لیے کہ بھائی ہمارا کام کیا ہے, پہنچا دینا, ہدایت دینا کس کی ذمہ داری ہے, اللہ کی. اب کسی کے پیچھے پڑ کے ٹھونسنا شروع کر دیں گے, ٹھونسنے کی طاقت حکومت کو ہوتی ہے, حکومت کو. دیکھو عجیب بات بتاؤں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی فراست ہے, وہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے کسی کی معصیت کا آلہ توڑ دیا, معصیت کا آلہ کا مطلب گانے بجانے کا آلہ ہے کوئی, جس سے وہ گانے بجاتے, گانے بجانے کی دکان ہے آلے, وہاں گانے وانے بجانے کے آلات بکتے, گناہ کی چیزیں ہیں. تو فرماتے ہیں اگر اس نے توڑ دیا جا کے گناہ کو ختم کرنے کے لیے, تو اس پر ان چیزوں کا زمان واجب ہے, قیمت ادا کرنی پڑے گی اس کو. اب بڑا سوال ہوتا ہے کہ گناہ کی چیز کو ختم کر رہا ہے اور پیسے دے گا, یعنی جس کا باجا توڑ دیا جو بجایا کرتا تھا, تو اب جو باجا واجا بجاتا تھا نا, یہ نوجوان نہیں دیکھے آج کل پارکوں میں بیٹھے ہوں, وہ ایک بڑا سا وہ لے گئے تارے ہوتی ہیں, گٹار کہتے ہیں اس کو, گٹار. آپ کو غضب آیا, آپ گئے جوش میں, اٹھایا گٹار اس کے سر پہ دے کے مارا اور توڑ دیا, سر نہیں ٹوٹا ورنہ اس کے بھی پیسے دینے پڑتے, صرف گٹار ٹوٹ گیا. تو امام حنیفہ فرماتے ہیں گٹار کے پیسے دینے پڑیں گے اس. اب سوال پیدا ہوتا ہے اس نے تو اچھا کام کیا, ایک تو گناہ کو ختم کر رہا ہے اوپر سے گٹار کے پیسے بھی دے. تو علماء نے اس کا جواب یہی دیا ہے, دلیل یہی دی ہے کہ یہ روک تو سکتا ہے جا کے کہ بھائی یہ گٹار غلط ہے, سمجھ میں آ رہی ہے بات, سمجھا سکتا ہے اس کو, لیکن یہ توڑنا پھوڑنا اس کی اتھارٹی اس کو نہیں ہے کہ لوگوں کی چیزیں اٹھا اٹھا کے پھوڑنا شروع کر دے, یہ حکومت کو طاقت ہے, یہ پولیس کا کام ہے. پولیس اگر نہیں کر رہی تو پھر اس کو اجازت نہیں ہے, کیونکہ دوسروں کے کام جب خود کرنا شروع کرے گا یا تو پولیس بن جائے, پولیس بنتا نہیں ہے, کام پولیس والے کر رہا ہے, تو پھر مسئلہ گڑبڑ ہوگا کہ نہیں ہوگا. آپ نے ایک گٹار توڑ دیا اس کا, وہ نتیجہ کیا نکلے گا, آ کے مسجد کا کوئی, مسجد کی کوئی چیز توڑ کے چلا جائے گا یا آپ کی کوئی چیز توڑ کے چلا جائے گا, نفرت پھیلے گی اس کے دل میں. حکومت جب کوئی کام کرتی ہے تو پھر حکومت سے نفرت ایک تو ہوتی نہیں ہے, لوگ سمجھتے ہیں یہ تو اہل ہے یہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں. دوسری بات, حکومت سے کوئی نفرت کرنا آسان ہے بھی نہیں, اگر کرے بھی تو حکومت 6 مہینے کی دوبارہ 2-4 چیزیں اور توڑ دے گی اس کی. پولیس اگر کسی کو بلائے نا, دیکھو تبلیغ والے بلاتے ہیں جا کے, گشت ہو رہا ہے تشریف لے آئیں جی, کہہ رہے نہیں آ رہا, چلیں جی الحمدللہ دعا کریں اللہ تعالیٰ لانے کی توفیق ہے, تو بس اتنا کر کے چلے جاتے ہیں. پولیس والا جب جاتا ہے نا کہ آ جائیں ذرا آپ کے تھانے میں بلایا, وہ کہہ رہے میں نہیں آ رہا, یہاں سے پکڑے گا گھرے وہاں سے اٹھائے گا موبائل میں ڈالے گا, ایک ٹھڈا بھی لگائے چل, لے کے جائے گا نہیں لے کے جائے گا, اور اس پہ تکلیف بھی نہیں ہوتی,
یہ کیسے بد اخلاقی ہے. کوئی کہتا ہے پولیس سے یہ کیسی ایسا جو صاحب بد اخلاقی ہے, کوئی تمیز ہے, یہ انسانیت ہے, بس وہاں جا کے یس سر جی سر یس سر جی سر کرتا رہے گا, فون بھی گھما سر ایک فون تو کرنے دیں, مجھے پتا تو چلے گھر والوں کو میں کون سے وارڈ میں ہوں, پتا تو چل جائے گھر والوں کو, تو نہ وہاں بغاوت کی فضا پھیلے گی, کچھ بھی نہیں ہوگا, پتا ہے بھائی کچھ کیا تو پھر اس سے بڑا کیس بن جائے گا میرے اوپر. تو طاقت جب تک نہ ہو, قوت نہ ہو, تو کام کرنے کی اجازت شریعت نے نہیں دی, اتنی دی ہے جتنی طاقت. محبت سے سمجھا دیا, بات آگے آپ کی ختم ہو گئی. لیکن یہ وہاں ہے جہاں قوت نہیں ہے. اپنے گھر والوں کے معاملہ ایسا نہیں ہے, نابالغ اولاد پر انسان کو قوت اور طاقت ہوتی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ بچہ جب 7 سال کا ہو جائے نماز کا کہو, 10 سال میں بھی اگر نہیں پڑھتا تو پھر کیا ہے, مشہور حدیث ہے نا, بتائیے, پھر یہ نہیں ہے کہ بس محبت سے سمجھاتے رہو, پھر ذرا اس کی ٹھکائی لگاؤ, کیونکہ وہ آپ کا بچہ ہے, وہ اس پہ دسترس ہوگی. بیوی کے معاملے میں بھی لکھا ہے فقہاء نے کہ اگر محبت سے سمجھا دیا نماز پڑھو نہیں پڑھتی تو پھر ٹھکائی بھی لگا سکتے ہیں, بہت ہلکے سے بول رہا ہوں, پھر جو ہے نا ٹھکائی بھی لگائی جا سکتی ہے اس کی. لیکن آج کل کے الاحکام تتغیر بتغیر الزمان, کہتے ہیں زمانے سے احکام بدل جاتے ہیں, پہلے زمانے پر بیوی پر طاقت ہوتی تھی مرد کو, لہذا وہ شرافت سے نہیں پڑھتی تو شر اور آفت کے ذریعے پڑھواتا تھا اس کو, ٹھیک ہے نا, زبردستی پڑھواتا تھا. آج کیونکہ قیامت قریب آ رہی ہے نا آہستہ آہستہ, تو مردوں کی اپنی بیویوں پہ قوت اور گرفت جو ہے وہ ڈھیلی ہو گئی. نتیجہ کیا نکلتا, اگر نماز نہیں پڑھ رہی ایک لگائے گا نا تو پھر یہ لگانا اس کو ٹھیک ٹھاک مہنگا پڑ جائے گا, پھر فون آتے ہیں علماء کے پاس چلی گئی چھوڑ کے, اور وہ خلا تک نوبتیں پہنچ رہی ہیں. تو پھر اس میں ہر آدمی کے اپنے گھر کے حالات ذرا وہ دیکھنا چاہیے کہ کتنا کنٹرول ہے میرا کتنا نہیں ہے, شادی کس خاندان سے کی ہے. خود غریب غربہ ہوتا ہے شادی اتنے اونچے خاندان سے اٹھا کے لے آتا ہے. ہمارے حضرت ایک واقعہ بتاتے تھے کہ ایک غریب آدمی نے شادی کر لی کسی فیکٹری کی مالک شخص تھا اس کی بیٹی سے, تو وہ شاید حضرت کے پاس اس کا کیس آیا تھا, تو وہ جو تھا نا وہ بہت بیزار ہو گیا اپنی بیوی سے, اس کی بیوی ہر وقت تانے دیتی رہتی تھی کیا میرے ٹکڑوں پہ پلتا ہے تو تو وہ اس کو بڑا غصہ آتا تھا اور بد اخلاق بہت زیادہ. نتیجہ کیا نکلا کہ وہ اتنا پریشان ہوا حضرت کے پاس, حضرت نے فرمایا طلاق دے دو, جب نہیں رکھا جا رہا تو اس نے کہا اگر میں نے طلاق دی نا تو دھمکی ہے سسرال کی طرف سے کہ فیکٹری میں جتنے ملازم ہیں نا ان کو چھوڑ دیں گے تیرے اوپر, ایک ایک بوٹی بھی نہیں آئے گی ہر ایک کیسے میں, اتنا پیٹیں گے. جب یہ کہا تو حضرت نے فرمایا ضرب الحبیبی زبیب, پھر بیوی سے پٹائی کھاؤ, اس لیے کہ محبوب کی مار کشمش کی طرح میٹھی ہوتی ہے. ویسے محبوبہ ہے تو پھر پٹو, اور یہ سمجھ کے پٹو کہ یہ محبوب کی مار ہے, یہ کشمش سے زیادہ لذیذ ہے, نہ چھوڑ سکتا ہے. تو اب جہاں یہ حالت ہو ہم اس کو کہیں کہ بیوی اگر نماز نہیں پڑھتی اس کے لیے اپنی جان بچانا مشکل, اور مفتی صاحب اس کو مسئلہ بتائے اگر نماز نہیں پڑھتی تو اعتدال کے ساتھ ٹھکائی بھی لگا سکتے ہو, کہے گا کہ کس قسم کے مسائل ہیں بھائی اسلام میں, میں خود اپنی جان بچانا مشکل اور اس کو میں ٹھکائی لگاؤں. تو بے پھر ہر ایک کے گھر کے حالات مختلف ہوتے ہیں, کتنا کنٹرول ہے. لیکن ایک بات ہے علماء سے ہم نے سنی, بزرگوں سے سنی, کہ جو کام محبت سے ہوتا ہے وہ سختی سے نہیں ہوتا. سختی آخری درجے کی چیز ہے, بالکل بالکل آخری درجے کی, یعنی جب محبت کے سارے وسائل اور ذرائع ختم ہو جائیں پھر وہاں سختی ہے, اور وہ سختی بھی تدریجن ہے, پہلے تھوڑی سختی پھر زیادہ. اور اس کو قرآن نے بھی بیان کیا ہے, جیسے بار بار بیان میں بات آتی رہتی ہے وَاحْجُرُوهُنَّ فَعِظُوهُنَّ, پہلے محبت سے سمجھاؤ, باز نہیں آتی تو پھر علیحدگی یعنی بستر الگ کر دو, تھوڑا چند دن الگ رہو اس سے جو ہے نا, تھوڑا روٹھ جاؤ جسے کہتے ہیں, تو پھر بھی نہیں آ رہی تو پھر وَاضْرِبُوهُنَّ, یہ تیسرا درجہ ہے. لوگ پہلے درجے میں اٹھا کے لٹھ گھمانا بات شروع کر دیتے ہیں, تو یہ درجات ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا, بات کہاں سے کہاں چلی گئی, کہ حد جو ہے نا, حد وہ جو صحابی سے غلطی سرزد ہو گئی تو نبی کے دربار میں گئے ہیں, اس سے پتا چلا کہ جو حاکم وقت ہے حد جاری کرنے کا اختیار صرف اور صرف اسی کو ہے. تو کتنے سارے مسائل پتہ چل گئے کہ بھئی اگر رجوع کر لے تو وہ رجوع بھی معتبر ہے. تو یہ صحابی سے غلطی خطا ہو گئی تھی جس کے نتیجے میں یہ سب ہوئے, اور توبہ بھی اللہ نے کرنے کی توفیق دے دی جس سے بتا دیا کہ اگر کسی سے یہ گناہ سرزد ہونا مشکل ہے تو خدا کی قسم اس ایسی توبہ کا سرزد ہونا اس سے بھی زیادہ مشکل ہے.
کوئی تصور کر سکتا ہے ایسی توبہ کا؟ جوہینہ قبیلے کی ایک خاتون تھی شادی شدہ، ان سے زنا ہو گیا. صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی، آپ علیہ السلام نے ان کو جو ہے نا وہ اسی طرح نظر پھیر لی، دوبارہ آئیں، تیسری بار آئیں، چوتھی بار آئیں، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے چوتھی بار میں جو ہے نا مسئلہ ہے کہ پھر اس کو سزا دی جائے گی، تو پھر آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے ابھی تو تمہارے جو ہے نا حمل ہے، اگر تم کو رجم کیا گیا تو یہ حمل ضائع ہو جائے گا. دیکھو اس سے ایک اور مسئلہ پتہ چلا کہ حمل ضائع کرنا یا ماں کے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کو گرانا یہ معمولی جرم بولو بھائی نہیں، اس کی وجہ سے سزا کو مؤخر کر دیا، اس کی وجہ سے سزا کو مؤخر کر دیا. اور آج ثابت النسب بچے، شوہر کا کی طرف سے حمل ہوا اور بیویاں چھپ چھپ کے وہ حمل گراتی ہیں، بہت ہو رہا ہے یہ دھندا، شوہر کو پتا بھی نہیں ہوتا، اور بعض دفعہ پتا ہوتا ہے تو شوہر اس پہ خوش ہوتا ہے، کہتے گرا دو. یہ نہیں سوچتا اگر میرے والدین مجھے جب اللہ نے پیدا کرنے کے لیے ماں کے رحم میں جگہ دی اور قرار دیا تو یہ تو ہے نا سلیکٹڈ ہوتا ہے اللہ کی طرف سے، انسان کا اختیار نہیں ہوتا. اللہ جس جو ہے نا اسپرم کو زندگی دینا چاہتے ہیں، حیات دینا چاہتے ہیں، کروڑوں میں سے ایک کو سلیکٹ کرتے ہیں زندگی کے لیے، کروڑوں میں سے کروڑوں جرثومے ہوتے ہیں جن میں سے ایک کی سلیکشن ہوتی ہے، اور یہ سلیکشن میں انسان کی رائے کا دخل نہیں ہوتا، یہ خالصتاً اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. اللہ نے اس کو پیدا کرنے کے لیے سلیکٹ کیا، منتخب کیا، یہ اللہ کا انتخاب تھا. تو یہ نہیں کہ کوئی ٹارگٹ کلر آ کے مار رہا ہے اس کو، کوئی دہشت گرد مار رہا ہے. جو باپ اور جو ماں جو جن میں اپنی اولاد کی بے پناہ محبت ہے وہ اس کو دنیا میں آنے سے پہلے گلا گھونٹ دیتے ہیں، مار دیتے ہیں اس کو، اور دلیل یہ دیتے ہیں کہ ہم سے نہیں پلتے، ہم سے نہیں پلتے. تو میرے بھائی پھر خود بھی گولی مار کے ہلاک ہو جاؤ، کیونکہ تمہارے ماں باپ بھی تمہیں ضائع کر سکتے تھے یہ کہہ کے کہ ہم سے نہیں پلتے. یہ تو اللہ کا نظام ہے، اسی نظام کی وجہ سے ہمیں زندگی ملی، تو آئندہ آنے والی نسلوں کو بھی بریک لگانے کی اجازت نہیں ہے. یہ جو میڈیا آپ کو باتیں بتا رہا ہے نا، یہ کفریہ باتیں ہیں، یہ خدا کے غضب کو دعوت دینے والی باتیں ہیں. ڈراموں میں، فلموں میں جو سین دکھائے جا رہے ہیں، جو بتایا جا رہا ہے، یہ سب اللہ کے غضب کو، کیونکہ یہ فطرت سے ہٹے ہوئے لوگ ہیں، یہ اللہ کی اور اس کے رسول کی تعلیمات کو نہ جانتے ہیں نہ مانتے ہیں. شہوت پرست، ان کا صبح بھی زنا میں، دوپہر بھی زنا میں، دیکھتے نہیں ٹی وی پہ، ہر وقت فحاشی کی باتیں. لوگ بتاتے ہیں کہ اب ڈرامے ایسے آ رہے ہیں جن میں سوائے فحاشی کی شروع اور فحاشی کے اختتام کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا. بیوی کسی کی ہے، چکر کسی سے چل رہا ہے، یہ ڈرامہ دکھایا جا رہا ہے. بیوی کسی کی ہے اور دوست شوہر کے دوست کے ساتھ تعلقات ہیں اس کے، یہ ڈرامہ. تو اس سے ہمارے گھروں میں کیا کلچر آئے گا؟ چاہے وہ اس کو نیگیٹو میں ہی دکھائیں، مگر جب ایک چیز دکھا دی تو دماغ بن جاتا ہے کہ بھائی اگر یہ بھی معاشرے کا حصہ ہے، یہ کوئی اتنی غلط چیز نہیں ہے. پہلے زمانے میں شادی شدہ عورت کسی سے تعلق قائم کرے، دوستی کرے، تو جان سے مار دینے کی جو ہے نا اس کو. اور علماء نے لکھا ہے، یہ یاد رکھیں، اگر مرد اپنی بیوی کو دیکھ لے کسی کے ساتھ اور عین اس حالت میں دیکھ لے تو اس کے لیے قتل کرنا جائز ہے، دونوں کو جان سے مار دے وہیں پہ. سمجھ رہے بات؟ میڈیا تو کہے گا یہ غیرت کے نام پہ قتل کر دیا. بولو ہم غیرت ہی کے نام پہ قتل کرتے ہیں، بے غیرتی بن کے زندگی کو پسند. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ لوگ مذاق اڑاتے ہیں نا، اسلام میں غیرت کے نام پہ قتل کر دیتے ہیں. تو بھائی غیرت کے نام پہ کر رہے ہیں نا، پیسوں کے نام پہ قتل ہوتا تو اچھلتے یار، چند ٹکوں کی خاطر بندہ مار دیا. سیاست کے نام پہ قتل ہوتا ہم اچھلتے، پوری سیاست چمسانے کے لیے انسانی جان کو ہلاک کر دیا، وراثت کھانے کے لیے کسی کو ہلاک کر دیا، تو یہ تو ہے بے شرمی کی بات. غیرت کے نام پہ اگر کر رہا ہے تو نام غیرت کا ہے، یہ تو اچھی چیز ہے. لیکن ایسا نہ ہو کہ بس کہیں موبائل پہ بات کر رہی ہے تو آپ نے ٹھا کر کے گولی مار دی، یہ نہیں ہے. عین اس قابل اعتراض حالت میں اگر کسی نے دیکھ لیا تو اسی وقت موقع پر جان سے مار سکتا ہے ان دونوں کو، اس کے علاوہ نہیں. پھر اس کے علاوہ نہیں، لیکن اپنی ذمہ داری پہ، میری ذمہ داری پہ نہیں. پتا چلا میرے گھر میں پولیس کھڑی ہوئی ہے، بولے آپ نے بولا تھا. تو خود اپنی ذمہ داری پہ جو کرنا ہے کریں. تو کیا بات چل رہی تھی جلدی جلدی؟ تو ان خطاؤں میں فقی احکام، ایک فقی حکم کہ حمل گرا، حکم کیا ثابت ہوا کہ حمل گرانا جائز. ان صحابیہ کو اجازت نہیں دی فرمائے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ یہ کسی بہانے، کیونکہ جب بچہ ہوگا تو بھول بھلیا ہو جائے گا، کوئی پیچھے لوگ تھوڑی بھیجے کہ دیکھو جب بچہ ہو تو ان کو پکڑ کے لانا نا. پھر جب ان کے ولادت ہوئی، پھر وہ آئیں، تو آپ نے عرض کیا ابھی تو یہ تمہارا محتاج ہے بچہ، ابھی تمہیں مار دیا تو اس بچے کو کون پالے گا. تو جب بچہ تقریباً 7 سال کا ہوا
तो हाथ में उसके रोटी पकड़ा के लाई, और वो रोटी पकड़ाना इसकी अलामत थी कि अब ये खुद खाता पीता है, अब ये मेरा मोहताज नहीं है। तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजम करने का हुक्म दिया, सहाबा ने रजम किया। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़े जनाजा पढ़ाने के लिए खड़े हो गए, जानी की जो नमाज़े जनाजा है वो इजाजत नहीं है इमाम को या मुक्तदा और रहबर को के पढ़ाए, लेकिन देखा गया सरवरे दो आलम इसकी नमाज़े जनाजा पढ़ा रहे हैं, हालांकि जिना की सजा में इनको मारा गया है। तो हजरत उमर ने इश्काल किया, या रसूल अल्लाह आप तुसल्ली अलैहा वक़द ज़नत, आप इसकी नमाज पढ़ रहे हैं, इसको इज्जत दे रहे हैं, हालांकि इसने तो जिना किया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, लक़द ताबत तौबतन लव खुस्सिमत बैन सबईन मिन अहलिल मदीनति लवसियतहुम। ए उमर, इसने ऐसी तौबा की है कि अगर मदीना के 70 गुनाहगारों में तकसीम की जाए तो सब की मगफिरत हो जाए। एक तौबा 70 आदमियों की इखलास वाली तौबा के बराबर है ये। तो अगर किसी को सहाबिया का ये जुर्म नजर आया तो उनको उनकी तौबा नजर नहीं आ रही, कैसी तौबा की, कोई तसव्वुर कर सकता है ऐसी तौबा का। इतना अरसा गुजर गया, बच्चा है और उसके हाथ में रोटी का लुकमा पकड़ा के ला रही हैं। तो खुदा की कसम ये वाकयात सहाबा की मोहब्बत और अकीदत दिल के अंदर पैदा करते हैं, उनसे बोझ और दूरी पैदा नहीं करते। और इन वाकयात से शरीयत के बहुत सारे मसाइल भी पता चल गए, जैसे आदम अलैहिस्सलाम से खता हुई थी ना, दरख्त का फल खा लिया था, तो वो खता तो हो गई लेकिन उनकी तौबा में कितने असबाक मिलते हैं। अगर वो खता ना होती तो हम कहते भाई, फिर हमसे अगर हो जाती तो हम कहते अब पता नहीं क्या होगा हमारा अंजाम, मायूस हो जाते। तो अल्लाह ने बता दिया कोई बात नहीं, खता हुई है तो तौबा का दरवाजा भी खुला हुआ है, शैतान से भी गलती हुई, तौबा नहीं की इसलिए निकाल दिया उसको, आदम से हुई थी तौबा करके दोबारा अच्छे नेक बन गए थे, वैसे हो गए थे जैसे थे, खत्म बात। सुम्मश्तबाहु रब्बुहु फताबा अलैहि वहदा। तो इसमें एक उम्मीद का रास्ता खोल दिया कि चलते रहो रिवर्स, पीछे ना हटो। गुना अगर हो भी जाता है तो ये नहीं कि अब मायूस होकर बैठ गए, हाय अब तो मैं तो चल ही नहीं सकता, कोई बात नहीं तौबा करो फिर रुख सीधा कर लो, तो अल्लाह ताला तौबा कबूल कर लेगा, सीधे बन के चलते रहो बस, पीछे ना मुड़ के देखो। तो मैं जल्दी जल्दी अब ये अहकाम बता देता हूं कि इस आयत में जो सहाबा कराम से जो खता हुई थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर खड़े हुए थे और जैसे ही तिजारती माल आया चले गए वहां, तो अल्लाह ताला ने तंबीह की कि भाई ये जुम्मे की नमाज है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे हैं। तो उसमें बहुत सारे हकाम पता चले, एक हकाम तो ये पता चला, एक हुक्म तो सहाबा के जिहाद के वाकयात देख लेना। अगर उनको तिजारतों से मोहब्बत होती, तो कोई पूरा माल ला के दे रहा है नबी के लिए, कोई आधा माल ला के दे रहा है, कोई एक तिहाई माल ला के दे रहा है, कोई गजवाए तबूक में उन बागात को छोड़ के जा रहा है जिन बागात पे पूरा साल मेहनत की और फल खाने का वक्त आया है, और हुक्म हो रहा है इन तमाम बागात को ऐसे ही छोड़ के चले जाओ। किस कदर मुश्किल हुक्म था या नहीं था, सारे बागात छोड़ के चले गए और कैसी कुर्बानियां दे रहे हैं अल्लाह की राह में, कट रहे हैं, टुकड़े किए जा रहे हैं जिस्मों के। तो ये जिनके दिलों में तिजारतों की मोहब्बत होती है वो ये कुर्बानियां थोड़ी देते हैं। तो हम इन हजरात से कहते हैं कि इनकी ये कुर्बानियां भी तो देखो, तो और हजरत अबू तलहा अंसारी, जब कुरान मजीद की आयत नाजिल हुई, लन तनालुल बिर हत्ता तुनफिकु मिम्मा तुहिब्बून, कि जब तक महबूब चीज खर्च नहीं करोगे हकीकी नेकी को हासिल नहीं कर सकते। तो वो परेशान हो गए, वैसे तो सदकात और खैरात करते रहते हैं, अल्लाह ने कहा महबूब चीज। अब हजरत अबू तलहा को फिक्र हुई कि मैं अल्लाह को कैसे राजी करूं, महबूब चीज। नबी की खिदमत में हाजिर, या रसूल अल्लाह मैंने गौर व फिक्र किया, मुझे सबसे ज्यादा दुनिया में महबूब माल कौन सा है। देखो एक महबूब माल होता है बैंक में पैसे रखे हुए हैं, ये भी महबूब होता है इंसान को, एक होता है घर में जेवर पड़ा हुआ है, लेकिन जितनी दुकान महबूब होती है ना जिससे ये जेवर बना रहा है, क्या ख्याल है, जिससे ये सारी चीजें चल रही, उतनी कोई चीज महबूब नहीं होगी। कहेगा जेवर ले लो, लेकिन दुकान जिससे मेरा माश चल रहा है वो ना लो मुझसे। तो उस जमाने में बागात थे जो आमदन का बहुत बड़ा जरिया थे। हजरत अबू तलहा, या रसूलल्लाह मुझे सबसे महबूब माल अपना बाग लगता है जो मदीना में है, मैं चाहता हूं वो सदका कर दूं। आपने फरमाया बखिन बखिन दा का माल उन राबे, वाह वाह ये तो बड़ा कीमती माल है, सरमाया ही देने को आ गए हो अपना, ये तो बड़ा कीमती माल है। तो फिर आप अलैहिस्सलाम ने उनको फरमाया कि अपने चचाजात भाइयों को दे दो, सदका भी कहां करो, चचा के बेटों को, ताकि इससे रिश्तेदारी भी मजबूत हो जाए। इससे तो इसमें कितने हकाम पता चल गए कि भाई सदके का सबसे पहले बेहतरीन मसरफ वो गरीब जो आपके
رشتہ دار ہیں، سب سے پہلے وہ ہیں، ٹھیک ہے نا، جو غریب غربا جو آپ کے رشتہ دار ہیں، ان سے کیا ہوگا، رشتہ داری مضبوط ہوگی. آج کل تو رشتہ داری پیسوں سے مضبوط ہوتی ہے. آپ کسی کو کتنے اچھے طریقے سے بات کرتے رہیں، پیسے نہیں دیں گے تو خوش نہیں ہوگا. تو اس لیے میں لوگوں سے کہتا ہوں، کوئی آدمی کہتا ہے نا میرا اپنے بھائیوں سے بڑا اچھا سلوک ہے، میں کہتا ہوں پیسے دیتے ہو ان کو؟ کہتا ہے نہیں پیسے نہیں دیتا. پھر یہ سلوک، یہ فری کا سلوک ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ٹھیک ہے نا. یہ فری جو ہے نا، فری میں کام، ایسے تو کچھ بھی کرتے نا. تو اسی طرح آپ کہتے ہیں نا مجھے بڑی محبت ہے مدارس سے، تو میں پوچھتا ہوں پیسے دیتے ہو مدرسوں میں؟ پیسے ویسے نہیں دیتا، ویسے عقیدت بہت ہے. فری میں آج تک اب اس زمانے میں دیکھا کوئی کسی کو فری محبت بھی اور فری فری والا معاملہ بھی چل رہا ہو؟ تو یہ ایسے ہی ہو گیا. مثال تو ذرا حیا کے خلاف ہے، لیکن یہ سمجھ میں آ جائے گی. کوئی گرل فرینڈ ہے، آپ صبح سے شام محبت کے دعوے کرتے ہیں، میں بس تم ہی سے شادی کروں گا اور میں تم پہ مرتا ہوں، اور وہ جو دعوے کیے جاتے ہیں ستارے بھی توڑ کر لے آؤں اور یہ بھی کر دوں اور وہ بھی کر دوں، تنخواہ بھی آپ کی 1,00,000 روپے ہے، اس کو پتا ہے کہ یہ پیسے والا آدمی ہے، اور یہ کہہ کہ اچھا 100 روپے کا بیلنس دلوا دو، تو کہ یہ نہیں ہو سکتا مجھ سے. تو 3-4 دفعہ کے بعد وہ بھاگے گی کہ نہیں بھاگے گی؟ بولے کہ لعنت ایسے ایسے محبوب پر جو ایک دھیلا بھی خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، 1 روپیہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں. یہی وجہ ہے کہ یہاں محبت چونکہ سمجھ میں آتی ہے، گرل فرینڈ کے بارے میں محبت سمجھ میں آتی ہے کہ یہ محبوب ہے، تو محبوبہ ہے، تو اس کو خوش کرنے کے لیے روکھڑا خرچ کرنا پڑے گا. اس کے لیے نہ کسی مولوی صاحب سے تقریر سنی کہ بھائی پیسے محبت کے اظہار کے لیے پیسے خرچ کرنے پڑتے ہیں، کسی سے نہیں تقریر سنی، لیکن جہاں محبت ہوئی وہاں خود بخود بٹوے سے پیسے نکلنا شروع. کسی نے، شاعر نے کہا ہے نا، محبت تجھ کو آداب محبت خود سکھا دے گی، ذرا آہستہ آہستہ ادھر رجحان پیدا کر. کسی نے پوچھا نا کہ حضرت مجھے کسی سے محبت ہو گئی، اس کے کچھ ادب و آداب بتا دیں کہ اب محبت ہو گئی تو مجھے کیا کرنا ہے؟ تو اس نے یہ کہا کہ تجھے محبت ہوئی نہیں ہے، اگر ہوئی ہوتی تو لوگوں سے مشورہ نہیں پوچھتا کہ مجھے چونکہ محبت ہو گئی مجھے محبوب کو خوش کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا. اس لیے کہ اگر محبت ہو گئی ہوتی تو آداب محبت بھی خود بخود آ جاتے تجھے. محبت جو ہے نا وہ خود محبت کے آداب سکھا دیتی ہے، ذرا آہستہ آہستہ ادھر رجحان پیدا کر. یعنی کسی سے محبت کرنے کی ذرا کوشش کر، تو ایک دفعہ جب ہو جائے گی تو تجھے محبت کے آداب خود بخود سمجھ میں آ جائیں گے. تو خرچ کرتے ہیں گرل فرینڈ پہ پیسے، جیسے میں اکثر سناتا رہتا ہوں نا، ایک آدمی اپنی گرل فرینڈ کو لے کے ہوٹل پہ گیا، اور ہوٹل گرل فرینڈ کو ادھر دور بٹھایا تاکہ راز فاش نہ ہو، اور وہ ہوٹل کے مالک سے جا کے کہتا ہے یار اللہ کے نام پہ 2 دودھ پتی دے دے. چائے پلانے گیا تھا، اللہ کے نام پہ 2 دودھ پتی دے دے. اس نے کہا بھائی 2 کیوں، تو ایک ہے. کہہ رہے یار وہ میری گرل فرینڈ بھی بیٹھی ہوئی ہے نا، اس کو بھی بڑی مشکل سے لے کر آیا ہوں، ایک اس کے لیے، اس کو نہیں بتا رہا کہ اللہ کے نام پہ مانگ رہا ہوں. اس کے سامنے تو یہ ظاہر کیا ہوا ہے کہ بس پوچھو ہی نہیں، بزنس چل رہا ہے بہت. ایک صاحب ہمارے کسی خاندان میں، ہمارے ہی کسی خاندان کی خاتون سے شادی کرنا چاہتے تھے، رشتہ لے کر آئے. تو میں درمیان میں تھا کہ بھائی مجھے بھیجا گیا لڑکی والوں نے کہ انٹرویو لے، یہ بندہ کرتا کیا ہے کیا ہے. تو بڑی لمبی لمبی چھوڑ رہے تھے نا وہ، تو میں نے کہا بھائی کیا مسئلہ، کیا یعنی آپ کا کاروبار وغیرہ کیا ہے؟ کہہ رہے ہیں بس اللہ کا دیا الحمدللہ بہت کچھ ہے. میں نے کہا بھائی وہ مجھے پتا ہے بہت کچھ ہے، لیکن جب شادی ہوتی ہے تو پتا بتایا جاتا ہے کہ آپ کا بزنس کیا ہے، کاروبار کیا ہے، ملازمت کیا ہے، جو بھی ہے ریڈی لگاتے ہیں، جوتے سیتے ہیں، جو بھی ہے بات کلیئر ہونی چاہیے. ان کو پتا تھا کلیئر بات کی تو پھر ادھر سے بھی کلیئر بات ہو جائے گی. تو میں نے کہا کیا کاروبار کیا؟ کہہ رہے ہیں ٹرانسپورٹیشن. اب یہ بات بھی ذرا 13-15-16 سال پرانی ہے. ٹرانسپورٹیشن سے اتنا تو میری سمجھ میں آیا کہ کوئی منتقلی کا کام ہو رہا ہے، یعنی ایک چیز کو یہاں سے اٹھا کے وہاں لے جائے. تو میں نے کہا شاید کوئی ان کا پورٹ پہ کوئی کنٹینر آتے ہوں تو یہاں سے اٹھا کے اس کا مال ادھر نکالا، تو اس طرح کوئی سسٹم ہوگا. کہہ رہے ہیں میرے ٹرک اڈا پہ، ٹرک اسٹینڈ پہ میرا بڑا کاروبار ہے نا ٹرانسپورٹیشن کا. ٹرک اسٹینڈ پہ بھی ایک دم آدمی کا ذہن جاتا ہے کہ بھائی شپ آتے ہوں گے اور ٹرانسپورٹیشن ہوتی ہوگی یہاں سے وہاں، وہاں سے ادھر. خیر ہمیں اس سے دلچسپی نہیں تھی کہ زیادہ دولت وولت کا مسئلہ نہیں تھا، لیکن بات تو کلیئر کرو. تو میں نے کہا میں آپ کا آفس دیکھنا چاہتا ہوں، ٹرانسپورٹیشن کا جہاں کام ہوتا. میں بھی پیچھے پڑ گیا، حلق میں آ گیا ان کے. تو میں جب گیا ان کا ٹرانسپورٹیشن کا بزنس دیکھنے کے لیے، تو وہ بےچارے نہ چاہتے ہوئے بھی، بہرحال جب آفس میں گیا ہوں تو نہ بیٹھنے کے لیے کرسی، نیچے ایک دری سی ہے اسی پہ بیٹھ جاؤ نیچے.
खैर उन्होंने कहा ये अभी जरा नया नया लिया ना, तो अभी जरा इसको हमने बनाना है, ठीक है भाई होगा, हो सकता है वाकई ऐसा होता है इंसान। तो मैंने कहा वो जो आपका ट्रांसपोर्टेशन का काम है वो भी जरा दिखाएं। तो पता चला कि वो जो नीचे माल रखा होता था ना उसको उठा के कंटेनर में डालते थे, ये ट्रांसपोर्टेशन, यहां से ट्रांसफर किया इसको, उठाया इधर से कंटेनर में डाल दिया, ना अपना कंटेनर, ना ये भी नहीं कि कंटेनर यानी माल पहुंचाने की कोई जिम्मेदारी, जो एक मजदूर नहीं होता कि यहां से उठाया, इसके लिए तो ऑफिस की भी जरूरत नहीं थी भाई। ये खुदा ना खास्ता इस शोबे का मजाक उड़ाना मकसद नहीं है, हलाल चाहे रेडी लगा के, हदीस में आता है अलकासिबु हबीबुल्लाह, मेहनत से कमाने वाला अल्लाह का दोस्त है। मजाक उड़ाने की चीज ये कि जो काम है साफ साफ बताते क्यों नहीं भाई, ये क्या ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन लगा के रखी हुई है, सीधे सीधे बोलो कि मैं ये करता हूं। तो खैर हमने तो उनको जैसे उन्होंने हमें टोपियां करा रहे थे, हमने उनको भी टोपी करा दी। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूं क्या बात, हां तो वो क्या कि अल्लाह के नाम पे दो दूध पत्ती दे दो, अल्लाह के नाम पे दो दूध पत्ती। तो उसने कहा कि भाई दूसरी किसके लिए, कहना वो गर्लफ्रेंड है उसको देना। कह रहे इतने भिखारी और गरीब हो के भी तुमने गर्लफ्रेंड रखी हुई है? कह रहे भिखारी बन के नहीं रखी, रख के भिखारी बन गया हूं पहले पहले खाता पीता आदमी था, पहले से भिखारी नहीं था कि भिखारी था, फिर दोस्तियां लगा रहा हूं, दोस्ती लगाने के बाद यह हालत है, ये सारा लुटा दिया उसके ऊपर। तो ये मैं मिसाल क्यों दे रहा हूं कि मोहब्बत होती है तो इंसान खर्च करता है। तो ये कैसी मोहब्बत है रिश्तेदारों से कि भाई है मेरा, मैं जान भी दे दूंगा, बहन है मेरी, और जनाब बहन से के बच्चों से भी मोहब्बत का दावा, वालदेन से भी मोहब्बत का दावा। तो कुरान तो कहता है फिर खर्च करो, साहबा पूछते थे कहां, अल्लाह ने फरमाया सबसे पहले वालदेन है उनको खिलाओ, फिर दूसरे करीबी रिश्तेदार हैं, जो जितना खिला सके, इतना ना हो कि फिर खुद ही दूसरों से मांगना शुरू कर दे, अपनी हैसियत देखते हुए थोड़ा सा भी बहुत, क्योंकि इस जमाने में थोड़ा सा भी देंगे तो वो कोई यकीन नहीं आएगा, उस थोड़े को भी बहुत समझेगा, क्योंकि आजकल कोई अपनी जेब से थोड़ा भी नहीं देता किसी को। तो थोड़ा सा भी दे दिया ना लिफाफे में डाल के, पैसे 50 रुपए भाई को दे दिए, ये 50 रुपए आपके इसलिए कि आप मेरे भाई हैं, वो तो कई दफा अपनी आंखें मसलेगा, बोलेगा मैं ख्वाब देख रहा हूं, मैं भाई होने की वजह से कोई पैसे किसी को थोड़ी देता है, मांगता है कि तू मेरा भाई है तो मेरे देना है, मेरा भी देना हिस्सा, भाई है तो देना मुझे, पैसे देना क्यों नहीं देता भाई, देना के खुद से अपनी जेब से निकाल के भाई को 50 रुपए दे देना कि आप चूंकि मेरे भाई हैं। हमारे हजरत एक दफा मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह, जिनको लोग इतना सख्त कहते थे, एक दफा सफर के लिए निकले पूरे मुल्क अपनी मसरूफियात छोड़ के, रिश्तेदारों के यहां गए, सबसे मिलके आए, सब हैरान कि हजरत आप कैसे आए भाई, इतनी मसरूफ हैं और वैसे ही कोई ना शादी ब्याह का मौका है। फरमाए इसलिए कि आप मेरे रिश्तेदार हैं, बस मिलने के लिए आया हूं, शादी ब्याह में तो मिल ही लेते हैं ना, एक इसलिए कि भाई मेरा रिश्तेदार है, भाई है, बहुत दिन हो गए मुलाकात हुई, चलो भाई से मिल लो। तो सफर करके गए थे इतनी दूर, इतने मसरूफ थे। तो कहां से कहां बात निकलती है, जल्दी से समेटूं खत्म करूं। तो हजरत अबू तलहा अंसारी ने किस पे खर्च किया, अपने चचाजात भाइयों पे नबी के कहने से। तो ये हुक्म हमें पता चला। तो यहां ये सहाबा के फजाइल थे, अगर इनमें तिजारत की मोहब्बत होती तो ये आयत सुनते ही अपनी दुकानों पे ताला लगा के छुपा के बैठ जाते, कहीं असनो नबी आए और कहीं ये आयत नाजिल हुई अल्लाह की राह में खर्च करो, लिहाजा कुछ चंदा वंदा निकालो, तो परेशान हो जाते ना। आयत नाजिल हुई है तो खुद ही आ रहे हैं, यार रसूलुल्लाह ये कीमती माल है, हम और आप होते तो सबसे पहले कीमती कीमती अम्बाल को छुपा देते कि ये ना कहीं लोग ये नता ना दें भाई इसको निकालना अल्लाह की राह में, वैसे तो बड़े दावे करता है। तो ये उन्हीं लोगों का काम था, उन्हीं के फजाइल थे। तो अभी आयत में हमें क्या असबाक मिलते हैं जल्दी जल्दी बता दूं। पहली बात ये कि जुमुआ की नमाज के लिए जब अजान कही जाए तो अजान के बाद हर किस्म का कारोबार, बोलो भाई, हराम। आम अजानों के बाद कारोबार हराम नहीं होता, जमात खड़ी होगी फिर हराम हो जाएगा ताकि जमात में शिरकत हो, बल्कि फिर भी हराम नहीं होता अगर आप जमात में शिरकत कर रहे हैं, आप इधर आ गए दूसरा भाई दुकान खोल के बैठा हुआ है और वो दूसरी मस्जिद में जमात में, तो भी ठीक है, मकसद है जमात से नमाज पढ़ना। लेकिन जुम्मे के दिन सिर्फ जमात से नमाज मकसूद नहीं है, अजान हुआ कारोबार खत्म, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, फसाउ इला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह की याद यानी खुतबा और जुम्मे की नमाज की तरफ दौड़ो। उलमा ने दौड़ने का मतलब लिखा है उसकी तैयारी में लग जाओ, इसलिए जब जुम्मे की अजान हो जाए तो सिवाय जुमे की तैयारी के, जिसमें नहाना है, गुसल करना है, कपड़े इस्तरी करना है, ये सारे काम जुमे की तैयारी में दाखिल है, बस इन्हीं कामों में मशगूल होकर जल्द से जल्द मस्जिद की तरफ पहुंचने की कोशिश करे। तो दूसरा मसला ये पता चला हमें। तीसरा मसला, जुमे की नमाज में जल्दी आके बैठने की बहुत ज्यादा फजीलत है शरीयत आम नमाजों की निस्बत, जितना जल्दी आके बैठे उसमें तिलावत करें, इबादत करें।
دعا کریں، نوافل پڑھیں، تو یہ سارے فضائل ہیں اس کے. یہ وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے تو، اور یہ موضوع ہے بھی بڑا طویل، جمعے کے احکام اس میں انشاءاللہ بیان کروں گا، جمعے کی سنتیں بیان کروں گا، جمعے کی اسلام میں اہمیت کیا ہے، اور آج کل جمعے کے دن کے بارے میں غفلتیں کیا ہو رہی ہیں. اتوار کو منایا جا رہا ہے، جمعے کو لوگ جب سے چھٹی بند ہوئی ہے تو بالکل ہی بھول چکے ہیں کہ جمعہ ہمارا مقدس اور مبارک دن ہے، اس کو لوگ بھول چکے ہیں. نہاتے بہت سے لوگوں نے تو نہانا دھونا چھوڑ دیا جمعے کے دن. پہلے تو لوگ کہتے تھے نا، ابے یہ تو صرف جمعہ جمعہ نہاتا ہے، یعنی پتا تھا کہ جتنا بھی میلہ ہوگا جمعے کو تو نہا ہی لے گا، اور اب ایسے میلے وجود میں آ چکے ہیں کہ جو جمعے کے دن بولو بھائی نہیں نہاتے. پہلے گھروں میں خواتین اہتمام کرتی تھیں جمعے کے دن بچوں کو نہلانے کا، کپڑے پہنانے کا، اور یہ سارے کے پتہ چلتا تھا آج جمعے کا دن ہے. اب آفس سے آئے اسی طرح پڑ گئے، تو یہ غفلتیں ہو رہی ہیں خواتین کی طرف سے بھی، مردوں کی طرف سے بھی. خواتین کے لیے بھی اگرچہ جمعے کی نماز نہیں ہے تو جو ہے وہ، لیکن گھروں میں غسل کریں، وہ بھی جمعے کے دن کے کچھ آداب ہیں، صرف نماز سے تعلق نہیں ہے ان کا. گھروں میں غسل کریں، اچھے لباس پہنیں، بچوں کو بھی اچھے لباس پہنائیں. خوشبو کا جمعے کے دن گھر میں استعمال ہونا چاہیے، مسجدوں میں استعمال ہونا چاہیے. جمعے کا دن ہمارے لیے ایک قسم کا عید کا دن ہے، چھوٹی عید آپ کہہ لیں اس کو. تبھی حدیث میں آتا ہے کہ جمعے کے دن کو روزے کے ساتھ خاص مت کرو. اس میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ عید کا تصور پایا جاتا ہے جمعے کے دن میں، عید کا، اور عیدوں کے دن روزے نہیں ہوتے. روزہ رکھنا جائز ہے، اسی کو خاص کر دینا کہ میں جمعے ہی کو رکھوں گا یہ صحیح نہیں. تو اس کے احکام انشاءاللہ پھر اگلے درس میں بیان کروں گا. ابھی تو صرف یہ تھا کہ صحابہ کرام سے بعض خطائیں ہوئی ہیں اور ان خطاؤں سے ان سے بدگمان ہونے کی اجازت نہیں ہے، دو وجہ سے. نمبر ایک، ان کی خوبیاں بہت زیادہ ہیں، بلکہ تین وجہ. نمبر ایک، ان کی خوبیاں بہت. نمبر دو، قرآن مجید نے ان کے فضائل بہت بیان کیے ہیں، دوسرے مقام پر بہت بیان کیے فضائل. نمبر تین، ان سے خطا ہوئی تو اللہ نے وہ خطا کو معاف کر دیا ان کی ان خوبیوں کی وجہ سے، قربانیوں کی وجہ سے. اصحاب بدر کے بارے میں کیا فرمایا؟ 313 نے ہزار کا مقابلہ کیا، قربانیاں دی، تو کیا فرمایا کہ ان کے پچھلے گناہ بھی معاف اور اگلے بھی معاف، اگلے بھی. ایک صحابی سے غلطی ہوئی، جاسوسی ہو گئی، یہ سوچ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ پہ حملہ کرنے والے تھے تو انہوں نے یہ راز فاش کر دیا. نیت یہ نہیں تھی کہ مسلمانوں کو نقصان ہو، نیت یہ تھی کہ بھائی مسلمانوں کو تو اللہ غلبہ دے گا ہی دے گا، لیکن میں نے راز فاش کیا تو اس سے یہ فائدہ ہوا کہ میرے جو رشتہ دار مکہ میں ہیں کم از کم مشرکین ان کو حفاظت کر لیں گے کہ بھئی یہ اس نے بتایا تھا تو ہم پہلے سبل گئے، لہذا اس کے رشتہ داروں کو کچھ نہ کہو. اور یہ تھا کہ فتح تو ہوگی، میرے راز فاش کرنے یا نہ کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن یہ ایک جنگی ایک جرم ہے بظاہر، ظاہری لحاظ سے. تو پکڑ لیا اور بعض صحابہ نے مشورہ دیا ان کو قتل کیا جائے، تو اللہ کے نبی نے فرمایا کیا تمہیں معلوم نہیں کہ یہ بدر میں شریک ہوئے تھے اور اصحاب بدر کے اللہ نے ساری خطاؤں کو معاف کر دی. تو وہ لڑائی تھی، اللہ تعالیٰ تو بھی تو بیلنس کرتے ہیں، تو وہ سب خطائیں اللہ معاف کر چکا ہے، تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر دیا. بظاہر کتنا مشکل کام ہے کہ وہ جنگ کا راز فاش کر دے اور اس کو ایسی حوصلہ افزائی کے ساتھ چھوڑ دیا جائے. صرف چھوڑا بھی نہیں گیا بلکہ حوصلہ افزائی کی ہے. تو یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کہ اس کے اچھے اعمال بھی ہیں یا نہیں ہیں. اچھے ہیں تو وہ بھی، ہم تو بھول جاتے ہیں، ہم کسی پر احسان کرتے ہیں نا، پھر ایک دن گڑبڑ کر دیں تو ایک دن گڑبڑ کریں تو وہ کہتا ہے تو میرے ساتھ ہے ہی ایسا، تو وہ سارے پچھلے احسانات کو بھول جائے گا. جیسے خواتین سے معذرت کے ساتھ حدیث میں آتا ہے نا کہ شوہر بیوی کو کھلاتا ہے، پلاتا ہے، گھر دیتا ہے، ساری سہولتیں میسر ہوتی ہیں شوہر کی طرف سے، کبھی بیچارے سے کوئی کوتاہی ہو گئی تو عورت کہتی ہے ما رأیت منک خیرن قط، میں نے تیری طرف سے کبھی کوئی بھلائی دیکھی نہیں. بھائی بھلائی نہیں دیکھی تو یہ اتنا عرصہ کھلا کون رہا ہے تمہیں؟ یہ صبح شام ناشتے میں پراٹھے بن رہے ہیں، انڈے بن رہے ہیں، اور دوپہر اور رات پیٹ بھر کے کھائے جا رہے ہیں، بچوں کی فیسیں جا رہی ہیں، اور یہ جو گھر اتنا سہولت سے دیا ہوا ہے، یہ سارے انتظامات، یہ کیا خیر اور بھلائی نہیں ہے؟ اب بیچارے سے ایک دن اونچ نیچ ہو گئی تو صبر شکر کر لے، بھائی کوئی بات نہیں، بہت اچھے ہیں، کبھی انسان ہے، ہو ہی جاتا ہے. لیکن سب خواتین کی بات نہیں، میں اکثر بتاتا ہوں جو خواتین بیان سن رہی ہیں ان کے علاوہ کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ وہ کیا کہتی ہیں بعض خواتین، بلکہ اکثر خواتین، کہ ما رأیت منک خیرن قط، کبھی تم سے کوئی بھلی بات دیکھی نہیں جب سے آئی ہوں نا اس گھر میں، جب سے اس گھر میں آئی ہوں عذاب بنائے گی میری زندگی. تو حدیث میں آتا ہے کہ عورتوں کے جہنم میں جانے کا سبب یکفرن العشیر، شوہر کی ناشکری، شوہر کی ناشکری، یہ بھی ایک سبب ہے. اللہ تعالیٰ سب کو حفاظت فرمائے. اس کی کسی نے مسائل پوچھے، اگلے یہ جو منگل ہے نا اس کو
12 ربیع الاول ہے نا, تو اس کو یہ خصوصی خطاب ہوگا ربیع الاول کے فضائل پر, خاص طور پہ 12 ربیع الاول کے فضائل پر. تو اس میں پھر جو ہے وہ لوگ بھی کہتے ہیں, مولوی بھی کوئی ادھر کو کھینچ رہا ہے, کوئی ادھر کو کھینچ رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے جو دن نہیں مناتا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے, کوئی کہتا ہے جو مناتا ہے وہ بدعتی ہے. کیا کریں بھائی, اب کر رہے ہیں تو جب کرنے والے الٹے کام کر رہے ہیں تو ہمیں تو بتانا تو پڑے گا نا کہ یہ سیدھا کیا ہے الٹا کیا ہے. باقی یہ کہ ہم لٹھ لے کے تو کسی کے پیچھے نہیں پڑ رہے ہیں. فتنہ جب ہوتا ہے جب آپ لٹھ لے کے پڑے ہیں کہ جو منا رہے ہیں ان کے سروں سے پگڑیاں اتارو اور گن پوائنٹ پہ ان کو نہ منانے پر مجبور کرو. ہم کہتے ہیں بھائی اپنا الو سیدھا رکھو, اپنا نظریہ درست رکھو, باقی کوئی کر رہا ہے تو کرنے تو وہ جائے گا, اللہ اس سے خود ہی پوچھ لے گا, کسی سے بحث کی ضرورت نہیں, کسی سے جھگڑے کی ضرورت نہیں. تو اس سے فتنہ بھی نہیں ہوتا. یہ حکومتوں کے کام ہے جلسوں کو روکنا. حکومت نہیں روکتی تو پھر فسادات بھی ہو رہے ہیں ملک میں اور دھماکے بھی ہو رہے ہیں. کسی اور ملک میں جلسوں میں کسی ایک جلسے میں کسی میں دھماکہ ہو جاتا ہے نا, وہ 100 سال کے لیے جلسوں پر پابندی لگاتی ہو. وہ لوگ اپنی رعایا کے ساتھ اتنے مخلص ہوتے ہیں. اور ہمارے یہاں مسلسل ہر سال کسی نہ کسی جلسے میں کوئی بم پھٹ رہا ہے اور بے گناہ لوگ مر رہے ہیں, اس میں دکانیں جل رہی ہیں, لیکن ہماری ظالم حکومتوں کو ذرا بھی خیال نہیں آتا, ترس نہیں آتا اس عوام پر کہ بھائی یہ چند لوگوں کی مفاد کی خاطر اتنے لوگوں کے خون سے ہولی کیوں کھیلی جائے. ان کو بولو بھائی انڈور جو کرنا ہے اپنی مذہبی رسوم. دیکھو جب لاؤڈ اسپیکر پہ پابندی لگی کہ جمعے کا بیان لاؤڈ اسپیکر پہ جاتا ہے باہر, کبھی سنا آپ نے؟ نہیں جاتا. یہاں بہت سے لوگوں نے کہا کہ جمعے کے دن لاؤڈ اسپیکر آن ہونا چاہیے, باہر بیان جانا چاہیے. میں نے کہا نہیں جائے گا بھائی, جس نے سننا ہے ادھر آ کے سنے, جب نہیں سننا چاہ رہا تو اس کے کان میں کیوں گھسڑوں کیوں بھائی اپنی بات. ہم کوئی ایس ایچ او صاحب تھوڑی ہیں جو ہر چیز جو ہے نا ٹھوسے لوگوں کو, جس کو سمجھ میں نہیں آتی وہ نہ سنے, جس کو آتی ہے سمجھ میں وہ مسجد میں آ کے سن لے. زبردستی ٹھوسنے کی کیا ضرورت. ہاں اگر اہل محلہ ہی کی طرف سے بہت زیادہ مطالبات ہوں کہ بھائی اور اسپیکر آن کیا جائے تو پھر ایک الگ بات ہے, اس پہ سوچا جا سکتا ہے کہ بھائی لوگ خود ہی جب چاہ رہے ہیں سننے کو, جب نہیں چاہ رہے تو کیوں زبردستی بات کو ٹھوسی جائے. تو حکومت کو چاہیے کہ بھائی یہ جتنے بھی جلسے ہیں, چاہے محرم کا ہو چاہے ربیع الاول کا ہو, یہ جو جلوس نکالے جا رہے ہیں سڑکوں پہ, ان کو کہا جائے کہ یا تو یہ شہر سے باہر ہوں کھلے میدانوں میں, تاکہ اللہ نہ کرے کوئی بم بم پھٹے تو ہر آدمی کو جلسے میں جانے سے پہلے پتا ہو کہ بم پھٹے گا تو میں مروں گا. ابھی مسئلہ یہ کہ جو جلسے میں شرکت نہیں بھی کر رہا, جو کر رہا ہے اس کو تو کچھ نہیں ہو رہا, جو نہیں کر رہے وہ بےچارے پھٹ پھٹا رہے ہیں ٹھیک ٹھاک طریقے. کوئی موٹر سائیکل کھڑی کر کے جا رہا ہے, یہاں سے جلسہ گزرے گا, گزرا ہے نہیں, موٹر سائیکل پھٹ گئی. اب وہ جو بےچارے دکاندار نہ ادھر کے نہ ادھر کے, نہ 3 میں نہ 13 میں, نہ ان کو مانتے ہیں نہ ان کو مانتے ہیں, جامع شہادت وہ نوش کرتے چلے جا رہے ہیں. وہ کہیں گے ہمیں پتہ نہیں کیوں شہادت مل رہی ہے, نہ ہمارا جذبہ تھا شہادت کا, نہ ہمارا ارادہ تھا, نہ ہم نے کبھی زندگی میں دعا مانگی. تو یہ ہو رہا ہے. کسی اور ملک کی حکمران ہوتے تو فوراً قانون بنتا اور پابندی لگا دیتے خون کی. اسلام میں جان سے زیادہ حفاظت کی, کسی نماز چھوڑنا جان کی حفاظت کے لیے جائز ہے, نماز جو کسی معاملے میں جائز نہیں, لیکن جان جا رہی ہو تو کوئی اور طریقہ بھی نہ ہو نماز پڑھنے کا, لیٹ کے بھی نہیں پڑھ سکتے, اشاروں سے بھی نہیں, اور جان کا خطرہ ہے تو نماز چھوڑ سکتے ہیں. روزہ توڑ سکتے ہیں اگر کوئی گن پوائنٹ پہ روزہ توڑوا رہا ہے آپ سے جان بچانے کے لیے. تو اتنی اہمیت ہے نماز کی. جلسہ نہیں ختم کر سکتے جان بچانے کے لیے, جلسہ تو نہ قرآن میں نہ حدیث میں. روزہ تو قرآن نے بھی بیان کیا, نبی نے بھی, پوری امت کا اجماع ہے. مکہ میں بھی روزے رکھے جاتے ہیں, مدینہ میں بھی رمضان کے روزے, پوری دنیا میں مسلمان رمضان کے روزے رکھتے ہیں, لیکن فقہ کہتے ہیں جان کا خطرہ ہو تو روزہ توڑ دیا جائے. ٹھیک ہے نا, بلکہ بیمار آدمی کو بھی روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے, حالانکہ جان کا خطرہ نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ بیماری بڑھ جائے گی. تو انسانی صحت اور انسانی جان کی اتنی اہمیت ہے کہ فرض روزے کی جو ہے نا اس کو اجازت ہے توڑنے کی اور چھوڑنے کی. تو یہ جلسہ جس کو نہ قرآن نے بیان کیا, نہ جلوسوں کو, نہ حدیث نے بیان کیا, اور اس میں ایک جان نہیں سینکڑوں کی جانیں جا رہی ہیں, وہ جلسے اتنے ضروری ہیں کہ لوگ مریں, بم پھٹیں, پوری ملک کی سیکیورٹی لگا دی جائے, سرمایہ خرچوں, وسائل خرچوں, چھٹیاں ہو جائیں, اسکولوں کی ہڑتالیں ہو جائیں, لیکن یہ عید نبی کی شان ہے, دھوم سے نبی کی آمد منائی جائے گی, چاہے نبی کے چاہنے والے ڈیلیٹ ہوتے چلے جائیں. تھوڑے دنوں میں نبی کا چاہنے والا کوئی بچے گا ہی نہیں. تو یہ نبی سے محبت ہے بھائی, یہ کیا ہے, یہ مذاق ہے یہ. تو اگلے ہفتے انشاءاللہ اس پر بیان کریں گے, منہ مبارک نبی کے بال کی کیا حقیقت ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں یہ بال ہمارے پاس موجود ہے اور ان کو خواب میں نبی کی بشارت ہوئی ہے اور وہ منہ مبارک کو کسی اور کو دینے کا حکم ہے, ٹوپی ڈرامہ ہے یہ. اگلے ہفتے دوبارہ اس طرح کے سوال جو پوچھیں فضول.
خود یہ سوال یعنی یہ بات فضول ہے, جس سوال تو فضول نہیں ہے, اس نے تو بیچارے نے, لیکن جو یہ دعویٰ کرتے ہیں نا کہ نبی کے بال ہیں اور وہ موہ مبارک کی زیارت بھی ہوتی ہے, یہ فضول چیزیں. اگر یہ ہوتے تو سب سے پہلے محدثین کرام اس کو محفوظ رکھتے, جو جنہوں نے ایک ایک چیز کو محفوظ کیا. کوئی انڈا موڑ پہ بال لے کے بیٹھا ہوا ہے, کوئی کٹی پہاڑی پہ بیٹھا ہے, کوئی بنارس پہ بیٹھا ہے, مکہ مدینہ میں نہیں ملے گا آپ کو, جہاں سب کچھ ہے وہاں کوئی نبی کا بال نہیں. اور اگر وہاں جا کے کہہ دینا کہ میرے پاس نبی کا بال ہے, تو آپ کے سر سے حکومت سعودیہ بال غائب کر دے, آپ کے جسم پہ ایک بال بھی باقی اور آپ اقبال کے قابل نہیں رہیں گے. ایک بال باقی نہیں رہے گا اور آپ اقبال کے قابل نہیں رہیں گے. خطبہ سنے بغیر نماز ہو جاتی ہے. جمعے کی نماز میں خطبہ سننا واجب ہے, لیکن اگر نہیں سنا گناہ ہوگا مگر نماز ادا ہو جائے گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن بتا دیں, یہ پھر اگلے درس میں انشاءاللہ. اچھا بھائی یہ آخری سوال ہے, انٹرنیٹ پر نکاح جائز ہے یا نہیں جبکہ ملاقات نہ ہوئی ہو؟ نکاح سے پہلے تو چاہے مسجد میں بھی نکاح ہو ملاقات نہیں ہوئی ہوتی, ہمارے ہاں تو اسی طرح سیٹ اپ ہوتا ہے. نکاح کے بعد ہوتی ہے ملاقات, نکاح سے پہلے تو انٹرنیٹ پہ ہو یا مسجد میں ہو ملاقات نہیں ہوتی. باقی انٹرنیٹ پہ نکاح کیسے ہوتا ہے, یہ ایک خاص طریقہ ہے جس میں تو وقت لگتا ہے یہ طریقہ سمجھانے میں, تو اس کا میرے پاس جو لوگ پوچھتے ہیں میں کہتا ہوں بھائی کسی ماہر مولوی صاحب سے جو شرعی مسائل جانتے ہیں ان سے پڑھوا لو, وہ اس طریقے سے پڑھ دیں گے. بعض صورتیں ایسی ہیں ان میں نکاح نہیں ہوتا ٹیلی فون یا انٹرنیٹ پر, اور بعض صورتیں ایسی ہیں جن میں نکاح ہو جاتا ہے, تو کسی مولوی صاحب سے مفتی صاحب سے پڑھوائیں جو صحیح جانتے ہوں, تو وہ انشاءاللہ وہ صحیح طریقے سے کر دیں گے. رفع الیدین کی اسلام میں کیا اہمیت ہے؟ کیا یہ مناسب ہے کہ حنفی تعلیمات پر چلنے والے رفع الیدین کریں؟ بینک میں نوکری کرنے والے رشتے دار کی دعوت یا اس کے گھر میں کھانا کس صورت میں جائز ہے؟ لوہے قرآنی کی کیا حقیقت ہے؟ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کو صبح دیکھنے سے دن اچھا گزرتا ہے اور روزی میں برکت ہوتی ہے. لمبے سوالات ہیں, پھر وقت لگے گا, کافی وقت ہو گیا, یہ اگلے ہفتے ہی دیں, پھر یہ پہلے دے دیں تاکہ بیان تھوڑا سا مختصر ہو تو ان کے جواب ہو جائے. سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.